آپ سے زیادہ چاہوں گا ان شاء اللہ زندگی رہے تو پھر ملاقات ہوگی ان شاء اللہ. پھر آپ کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی گرنٹ سنائیں گے ان شاء اللہ. لے او یار حوالے رب دے تے مل چار دن دے اس دن عید مبارک ہو سی تے جس دن پھر ملا گے منزلیں آسان فرما اور ملک پاکستان کی قیام فرما.